ناظرین آداب، آزاد نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ضلع کامریڈی میں سابقہ وزیر کانگریس پارٹی محمد علی شبیر کی 57ویں سالگرہ کے موقع پر کامریڈی کے نوجوانوں کی جانب سے محمد علی شبیر کے حق میں اور ان کی لمبی عمر دراز کے لیے مندروں اور مساجد میں دعا کا اہتمام کرتے ہوئے 190 نوجوانوں نے مفت خون کا عطیہ دیا۔ اس موقع پر محمد علی الیاس فرزن اور محمد نعیم الدین، صدر کانگریس کیلاش شریواس اور دیگر حضرات موجود تھے۔ దయచేసి క్షమించాలని జనసమయ ఆర్గనైజేషన్ కూడా చెప్తున్నాము।